नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़ीहना फ़िद्दीन। लास्ट आयत हमारी 83 थी। 83 में हमने जो है डिस्कस करा था कि अच्छी बात जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए इस पर डिस्कशन हुआ था क्योंकि नमाज भी सब पढ़ लेते हैं और ज़कात भी अदा करते हैं, और लेकिन अच्छी बात जो है वो कहीं ना कहीं हमारी लाइफ से स्किप है। इसलिए अच्छी बात पर यानी हुस्नन अच्छी बात पर कल इतनी डिटेल में बात हुई थी। चाहे वो बात वालिदैन के साथ हो, अच्छी तरीके से करना, चाहे रिश्तेदार या यतीम या मिस्कीन किसी के भी साथ हो, तो वो हमारी लाइफ में, हमारे बच्चों की लाइफ में वो पार्ट स्किप है और बात ही नहीं करनी आती कि किससे किस तरह बात की जाए। तो इस टॉपिक पे अच्छे से नोट्स बनाइएगा और अपने बच्चों को इस बारे में बताइए, समझाइए कि अच्छा अखलाक क्या है, अच्छा अखलाक कितना जरूरी है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलाम को आम करो, अच्छा कलाम करो, ऐसे अमाल हैं जो बख्शिश को वाजिब कर देते हैं। यानी सलाम करना और अच्छी बात करना, ये दोनों ऐसे अमाल हैं जो इनसे इंसान बख्श दिया जाता है, यानी बख्शिश वाजिब हो जाती है। कितनी बेहतरीन हदीस है इस पर। और फिर अच्छा अखलाक ये है कि किसी की बात सुन लेना, अच्छे तरीके से जवाब देना, बगैर तंज के, बगैर ताने के, बगैर कसूर जताए, बगैर चीखे चिल्लाए, बात सच्ची हो, सीधी हो, उम्दा हो। ठीक है। और ये भी बताएं कि अपने बच्चों को भी कि बात किसी की काटनी नहीं होती, ये अच्छे अखलाक में नहीं आता। इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता कि बड़े कोई या कोई भी कुछ बात कर रहे हो और बीच में बात काट दी जाए। एक टॉपिक खत्म होने के बाद ही दूसरा टॉपिक शुरू किया जाए। तो आगे बढ़ते हैं हम आयत नंबर 84। देखिए व मतलब और, इज जब, अखजना हमने लिया। देखिए उसी से अखजा जो पीछे आया है, अखजा मतलब होता है लेना, पकड़ना। तो और जब हमने लिया, अखजना क्या है, ये फेले माजी है। एंड व्हेन वी टुक यानी और जब हमने लिया, मीसाकुम, मीसाका पक्का वादा, कुम तुम सबसे पक्का वादा। ला मतलब नहीं, तस्फिकूना तुम सब बहाओगे, तस्फिकूना नहीं तुम सब बहाओगे। इसका रूट में साथ साथ बताती हुई चल रही हूँ। देखिए सीन फा काफ, सफक कहते हैं बहने को, चाहे वो खून बहे या आंसू बहे, ठीक है, दोनों के लिए। और जब हमने लिया पक्का वादा तुम सबसे, ला तस्फिकूना नहीं तुम सब बहाओगे। सफका यस्फिकू, सफका उसने बहाया, यस्फिकू वो बहाता है या बहेगा, इस्फिक तू बहा, ठीक है, नहीं तुम सब बहाओगे। दिमाअकुम, दिमा खून, कुम तुम सबका यानी अपनों का, योर ब्लड अपना खून, तुम सबका खून, ठीक है। तो दिमा ब्लड के लिए आता है, नहीं तुम सब बहाओगे खून। वला, वा मतलब और, ला नहीं, तुखरिजूना तुम सब निकालोगे। अखरजा से बना है ये फेले मुजारे है और फेले मुजारे पे शुरू में यहाँ पर पेश लग रहा है और इससे हमें ये पता चल रहा है कि ये 4 हरफी वाला है, ठीक है। क्योंकि जब मजहूल होता है तो मजहूल की 2 शर्तें होती हैं, आखिरी से पहले जबर होना चाहिए और पेश होना चाहिए। 2 का कॉम्बिनेशन मुजारे में मजहूल बनाता है। तो लेकिन ये मजहूल नहीं है क्योंकि आखिरी से पहले अखरजा है। अखरजा रा जो है उसका वर्ड है आखिरी से पहले वाला, तो उस पे ज़ेर है, इसलिए ये क्या है, फेले मुजारे है। और नहीं अखरजा युखरिजू, और ये क्या है, फेले मुजारे। और नहीं तुम सब निकालोगे, इसका रूट भी क्या है, खा रा जीम, नहीं तुम सब निकालोगे। अनफुसकुम, अनफुसा देखिए अनफुसा किससे बना है, नफ्स से बना है, नफ्स की जमा है ये। और कुम तुम सबका यानी अपने नफ्सों का, यानी अपने आप का, अपनी नफ्सों का। मिन नहीं तुम सब निकालोगे अपने आप को या अपनी नफ्सों को। मिन दियारिकुम, मिन मतलब से, दियार घरों से, कुम
تمہارے گھروں سے مطلب اپنے گھروں سے. دیار دار کی جمع ہے، دار اس کا سنگولر ہے اور دیار اس کے پلورل ہے. تو من دیارکم تمہارے گھروں سے یعنی اپنے گھروں سے. ثم پھر اقررتم تم نے اقرار کیا یعنی تم اس بات کو مان گئے، تم نے اقرار کیا. اس کا روٹ بھی دیکھیں، اقرار اس کا روٹ ہے قاف را. تو یہ کیا ہے؟ یہ فعل ماضی ہے یعنی پھر تم سب نے اقرار کیا. اقررا سے بنائی، اقررا سے بنائی. اس کا ماضی ہوتا ہے اقررا اور اس کا مضارع ہوتا ہے یقرو اور اس کا امر اقرر اور اقررا دونوں ہو سکتے ہیں. یعنی تم اس بات کو مان گئے، تم نے ایگری کیا. وَأَنْتُمْ اور تم یعنی اور تم سب، تشہدون تم سب گواہ ہو، گواہی دیتے ہو. گواہ ہو فعل مضارع ہے یہ یعنی وٹنس، گواہ ہو. ٹھیک ہے، یہ تشہدون تم سب گواہی دیتے ہو. فعل مضارع ہے، شہیدہ سے بنا ہے یہ. شہیدہ اس نے گواہی دی، یشہدو وہ گواہی دیتا ہے یا دے گا، اور اشہد تو گواہی دے. تو کیا کہہ رہے ہیں یہاں پر؟ اس کا روٹ بھی یہی ہے، شین ہا دال. تو اللہ تعالیٰ یہاں کیا کہہ رہے ہیں یہ دیکھیے، وَإِذْ اور جب، اخذنا ہم نے لیا، میثاقکم پکا وعدہ تم سے، لا تسفکون نہیں تم سب بہاؤ گے، دماءکم خون اپنا یعنی اپنوں کا خون، ولا اور نہیں، تخرجون تم سب نکالو گے، انفسکم اپنی نفسوں کو یعنی اپنے آپ کو، اپنے لوگوں کو، اپنی نفسوں کو، من دیارکم اپنے گھروں سے. ثم پھر اقررتم تم نے اقرار کیا، وانتم اور تم تشہدون تم سب گواہی دیتے ہو. یعنی ایک وعدہ بنی اسرائیل سے اور لیا گیا تھا. ان کی تورات میں، بنی اسرائیل کے پاس تورات تھی، ان کی اپنی کتاب تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ وعدہ لیا تھا کہ تم جو ہے اپنے لوگوں کا خون نہیں بہاؤ گے اس کے اندر تورات میں، اور اپنے لوگوں کو اپنے گھروں سے نہیں نکالو گے. یعنی آپس میں لڑائی جھگڑے نہیں کرو گے، آپس میں خون نہیں بہاؤ گے، آپس میں بھائی یعنی ایک دوسرے کو تم نہیں نکالو گے. جیسے آج بھی ہے نا کہ مسلمان بھائی ہوتے ہیں، تو ایک دوسرے کو اسی طرح ان سے بھی، کیونکہ احکام سب کے ایک ہی رہے ہیں، ان سے بھی یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ تم کسی کا خون نہیں بہانا، اپنے لوگوں کو اپنے گھروں سے نہیں نکالنا. تم اس بات کی گواہی بھی دیتے ہو یعنی تمہیں یہ پتا ہے، تم نے اقرار بھی کیا تھا کہ ہاں ہم یہ سب کریں گے، اور تم اس بات کی گواہی دیتے ہو، لیکن پھر بھی وہ بھول گئے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو اپنا وعدہ یاد دلا رہے ہیں. یہودیوں کو اور باقیوں کو، مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے، امت محمدیہ کو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ کام کیے تھے، مان بھی لیا تھا، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی انہوں نے کری. تو اور وہ گواہی بھی دیتے تھے اس بات کی، لیکن پھر بھی انہوں نے کیا کرا؟ سب کچھ بھلا دیا. آگے دیکھیے، ثم پھر، انتم تم سب، انتم کیا ہے؟ انتم ضمیر ہے. کون سی؟ جو انڈیویجول ضمیر آتی ہے، ہوا، ہما، ہم، انتا، انتما، انتم، انا، نحن. تو پھر انتم تم سب، ہاؤلائی وہی لوگ ہو، ہاؤلائی وہ سب کے لیے آتا ہے، وہی لوگ ہو، تقتلون تم سب قتل کرتے ہو، قتلہ سے بنائیے قاف تالا، قتلہ یقتلو تم سب قتل کرتے ہو، فعل مضارع ہے. انفسکم اپنی نفسوں کو، نفس کی جمع انفسا، اپنی نفسوں کو، اپنے آپ کو. وتخرجونا و اور تخرجونا تم سب نکالتے ہو، فعل مضارع جو پیچھے آیا تھا اخرجا یخرجو سے، اور تم سب نکالتے ہو، فریقن ایک گروہ کو، ایک گروپ کو، منکم اپنوں میں سے، تم میں سے، اپنوں میں سے، من پلس کم، من مطلب سے اور کم تم سب میں سے یعنی اپنوں میں سے، من مطلب سے، دیارہم اپنے گھروں سے، دیار دار کی جمع اور ہم ان سب کے، یہ اٹیچ ضمیر ہے، ہو ہما ہم، کا کما کم یانا، تو دیارہم ان سب کے گھروں سے. تظاہرونا اور تم سب چڑھائی کرتے ہو، تظاہرونا دیکھیے تظاہرونا میں کیا ہے کہ اس کا تظاہرونا کا روٹ ہے زا ہا را،
ज़हारा, ज़हर से बनाइए, ज़हारा। ज़हर कहते हैं पीठ को, पुष्ट को, ज़ुहूर भी आएगा आगे, ठीक है। ज़हर किसको कहते हैं? पीठ को कहते हैं, पुष्ट को कहते हैं, हमारी जो कमर होती है उसको कहते हैं ज़हर। और दूसरे मायने इसके आते हैं चढ़ाई करना, यानी ज़हर मतलब किसी अरबी में, उर्दू में और अरबी में कहते हैं कि इसकी पीठ पर चढ़ाई कर दी, यानी इसके ऊपर चढ़ाई कर दी, तो इसलिए पुष्ट तज़ाहरुना वर्ड आता है उसके लिए, तो चढ़ाई करना। और क्या होता है? एक दूसरे से आगे बढ़ने के लिए एक दूसरे की मदद करना, मतलब दूसरों की मदद लेना एक दूसरे से आगे बढ़ने के लिए, और आपस में एक दूसरे के खिलाफ मदद करना, ये सब इसमें आते हैं। तो तज़ाहरुना यानी तुम सब चढ़ाई करते हो, यानी इंग्लिश में कहेंगे यू सपोर्ट वन अनदर, ठीक है, यू सपोर्ट वन अनदर, एक दूसरे के खिलाफ सपोर्ट करते हो। तो तज़ाहरा से बना है, इसका फेले माजी है तज़ाहरा, और इसका फेले मुजारे है यतज़ाहरू, यतज़ाहरू फेले मुजारे, और अम्र बनता है तज़ाहर। और तुम सब चढ़ाई करते हो, ये भी कह सकते हैं, और ये भी कह सकते हैं कि तुम सब एक दूसरे के खिलाफ मदद करते हो। अलैहिम उन पर, अला प्लस हिम उन सब पर, बिल इस्मी गुनाह के साथ, बी मतलब साथ और इस्म मतलब गुनाह, गुनाह के साथ, वल उद्वान और ज्यादती के साथ, वल उद्वान और ज्यादती, आइन दाल वाओ इसका रूट है, और ज्यादती, व इन और अगर, या वा मतलब और, इन मतलब अगर, या तुकुम वो आए तुम्हारे पास, अता याती से बनाइए या तुकुम अगर वो आए तुम्हारे पास, उसरा कैदी बनकर, उसरा कहते हैं कैदी को, कैदी बनकर, तुफादुहुम तुम फिदिया देकर छुड़ाते हो। देखिए तुफादुहुम ये बना है तुफादू से, तुफादू किसको कहते हैं? फिदिया देकर छुड़ाने को, यानी कुछ देकर किसी को छुड़ा देना। फिदिया क्या होता है? बदल के मायनों में आता है ना फिदिया। जैसे मान लो किसी ने रोजे नहीं रखे, किसी मजबूरी की वजह से रोजे नहीं रखे, तो उसने फिदिया दे दिया, फिदिया देकर अपनी जान छुड़ा ली, यही होता है ना, फिदिया देकर अपने आप को गुनाह से छुड़ा लिया, यानी जान छुड़ा ली। तो वही है, उसी रूट से ये बना है, फा दाल या, उसी रूट से ये बना है। तो इसमें क्या है? तुफादुहुम तुम फिदिया देकर छुड़ाते हो, हुम उन सब को, वह हुआ, वा मतलब और, हुआ वो, जमीर है ये, वो, मुहर्रमुन हराम किया गया था, मजहूल है ये, मुहर्रमुन हराम किया गया था, अलैकुम तुम सब पर, इखराजुहुम उनका निकालना, इखराज खाराजा इसका रूट है, और ये मजदर है, यानी एक वर्ड है, ये माजी मुजारे नहीं है ये। तो इखराजुहुम निकालना, इखराज निकालना, हुम उनका, उन सब का। अफा तुमिनूना, आ मतलब क्या, शुरू में आ लग रहा है तो आ मतलब क्या, फा मतलब तो, तुमिनूना तुम सब ईमान लाते हो, तो क्या, तो तुम सब ईमान लाते हो, बी बादी बाज पर, यानी बाज हिस्से पर, यानी कुछ हिस्से पर, ठीक है। बी मतलब पर या साथ, और बाज मतलब बाज के साथ, कुछ के साथ। अल किताबी किताब के, कौन सी किताब? उनकी तौरात जो थी। वा मतलब और, तकफुरूना तुम सब कुफ्र करते हो, काफरा से बना इसका रूट, कफरा तुम सब कुफ्र करते हो, फेले मुजारे है, कफरा यकफुरू। बी बाजिन बाज के साथ, यानी कुछ के साथ। फा मतलब तो, माँ मतलब नहीं, अब यहाँ पर माँ का नहीं आएगा, नहीं क्यों आएगा माँ का? क्योंकि आगे इल्ला लग रहा है, आगे देखिए इल्ला आया है, इसलिए यहाँ पर इसका क्या आएगा? नहीं। तो नहीं है जज़ाउ बदला, मन उसका जो, यफ़अलू करता है, फ़अला यफ़अलू से फ़ाइल जो करता है, ज़ालिका ये, मिनकुम तुम में से, इल्ला सिवाय या मगर, खिज़युन रुसवाई, यानी रुसवाई के अलावा और कोई बदला उसे नहीं मिलेगा, सिर्फ रुसवाई मिलेगी दुनिया में भी और आखिरत में भी। खिज़युन कहते हैं रुसवाई को, यानी इंसल्ट करना, रुसवा होना, डिसग्रेस होना। फी मतलब में, हयाती जिंदगी में,
दुनिया दुनिया की यानी दुनिया की जिंदगी में, व यौमा और दिन, क़यामती क़यामत के, युरद्दूना वो सब लौटाए जाएंगे, रा दाल दाल इसका रूट है। अब ये युरद्दूना रद्दा यरुद्दू से बना है ये। अब देखिए इसके अंदर ये जो है मजहूल है। अब हमें कैसे पता चला ये मजहूल है? ये रद्दा यरुद्दू से बना है। आखिरी से पहले क्या है? जबर रा है। देखिए इसमें जो है ये इदगाम हो गया है, दाल जो है दो दाल है तो इसलिए पता नहीं चल रहा इसका, तो इसलिए इसमें ये क्या है? 3 हरफी माजी है। मैंने आपको बताया है जो 3 हरफी माजी है, 3 हरफी माजी में ये देखिए रा दाल दाल से बना है, रद्दा यरुद्दू, रद्दा उसने वो लौटा या उसने रद्द किया, यरुद्दू वो लौटता है या लौटेगा, और इसका अम्र बनता है रुद्दा और उर्दुद। और ये क्या है? युरद्दूना वो सब लौटाए जाएंगे, रा के ऊपर जबर है, ठीक है, तो आखिरी से पहले जबर है। तो देखिए युरद्दूना वो सब लौटाए जाएंगे, इला मतलब तरफ, अशद्दी शदीद से बनाइए, शीन दाल दाल इसका रूट है, शदीद मतलब बहुत ज्यादा, बहुत सख्त, इसको सुपरलेटिव डिग्री है ये, बहुत ज्यादा बहुत सख्त। जो सुपरलेटिव डिग्री होती है ना जिसमें बहुत ज्यादा फोर्स आता है, वो सब लौटाए जाएंगे, इला अशद्दी तरफ शदीद अजाब के, वमा और नहीं है, अल्लाह भी गाफिल, अम्मा उससे जो, अन प्लस मा से बना है, उससे जो, तामलूना तुम सब अमल करते हो, आइन मीम लाम से, तामलूना तुम सब अमल करते हो। अब देखिए इसमें क्या है कि क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला उन लोगों से, उन यहूदियों से, कि फिर तुम सब वही लोग हो, तख्तुलूना तुम सब कत्ल करते हो, अनफुसकुम अपनी नफ्सों को यानी अपने आप को, व तुखरिजूना और तुम सब निकालते हो, फरीकन एक फरीक को, एक ग्रुप को, एक ग्रोह को, मिनकुम अपनों में से, मिन दियारिहिम अपने घरों से, तजाहरूना तुम चढ़ाई करते हो, अलैहिम उन पर, बिल इस्मी गुनाह के साथ, वल उद्वानी और ज्यादती के, व इन और अगर, या तुकुम वो आए तुम्हारे पास, उस आरात कैदी बनकर, तुफादुहुम तुम फिदिया देकर छुड़ाते हो, हुम उन्हें, वहुआ और वो, मुहर्रमुन हराम किया गया था, अलैकुम तुम पर, इखराजुहुम उनका निकालना, अफातुमिनूना तो क्या तुम ईमान लाते हो, बी बाजिन बाज पर, किताबी किताब के यानी बाज हिस्से पर किताब के, व तकफुरूना और तुम सब कुफ्र करते हो, बी बादिन बास के साथ, फमा तो नहीं है, जज़ाउ बदला उसका जो, यफअलू करता है, ज़ालिका ये, मिनकुम तुम में से, इल्ला मगर, खिज़युन रुसवाई, फिल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी में, व यौमल क़यामती और क़यामत के दिन, युरद्दूना वो सब लौटाए जाएंगे, इला अशद्दी तरफ शदीद अजाब के, वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह बिगाफिलिन गाफिल, अम्मा उससे जो, तामलूना तुम सब अमल करते हो। अब इसके पीछे देखिए क्या है कि यहूदियों के 2 कबीले थे मदीना में, ठीक है, मदीना में यहूदियों के 2 कबीले थे, 2 ट्राइब्स थे, एक बनु कुरैजा और एक बनु नजीर, एक का नाम बनु कुरैजा था, एक का नाम बनु नजीर था, और दूसरी तरफ जो मुशरिक थे यानी शिर्क करने वाले थे, बुत परस्त लोग थे, उनके भी 2 कबीले थे, एक का नाम औस था और एक का नाम खजरज था। अब कुरैजा जो था यानी एक यहूदी की दोस्ती यानी कुरैजा की दोस्ती औस के साथ थी, और बनु नजीर की दोस्ती खजरज के साथ थी, यानी एक यहूदी और एक मुशरिक की दोस्ती, एक यहूदी और कबीले मुशरिक की दोस्ती, और दूसरे यहूदी और मुशरिक की दोस्ती, इस तरह थी। जब औस और खजरज में लड़ाई होती तो कुरैजा औस का साथ देते और बनु नजीर खजरज का साथ देते, यानी अपने अपने दोस्तों का साथ देते। ये नहीं सोचते कि हमें जिससे लड़ना है वो भी सामने वाला यहूदी है, उसमें भी यहूदी है, वो ये नहीं सोचते थे, बस अपने जिनसे दोस्ती कर रखी थी उनका साथ देते थे। और इस नतीजा क्या हुआ कि यहूदियों के दोनों कबीले एक दूसरे के सामने आ जाते और एक दूसरे पर चढ़ाई करते, और उन लड़ाई में जहां औस और खजरज के आदमी मारे जाते वहीं उन यहूदियों के भी आदमी मारे जाते। कुरैजा और नजीर वो भी कत्ल किए जाते, अपने घरों से निकलने पर मजबूर हो जाते, है ना, बहुत मारकाट मचती, दुश्मन एक दूसरे की मदद करते, यानी दुश्मन लोगों की मदद करते एक दूसरे के खिलाफ,
یہی کام ہو رہا تھا ان میں. لیکن ایک کام کرتے تھے وہ, اگر مان لو یہودی چاہے دوسرے قبیلے کا ہے, ان کی سے دشمنی ہے, لیکن کوئی بھی کسی یہودیوں کو پکڑ لیتا تھا تو وہ کیا کرتے تھے, فدیہ دیتے تھے اور چھڑا لیتے تھے اس کو, بھلے ہی وہ دشمن ہو, لیکن اگر کسی یہودی نے کسی کو پکڑ لیا تو وہ فدیہ دے کر چھڑا لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ یہی کیوں چھڑاتے تھے, کیونکہ تورات میں ان کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اگر کوئی یہودی دشمن کی قید میں چلا جائے تو تم اسے چھڑاؤ گے. بس یہی بات مانتے تھے وہ تورات کی, باقی اور کوئی بات نہیں مانتے تھے تورات کی. تو کیا کرتے تھے کہ دشمن کے پاس اگر کوئی چلا جاتا تھا فدیہ دے کر چھڑا لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم تو ان کو فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو, جبکہ تمہیں تو حکم یہ بھی دیا گیا تھا تورات میں کہ ایک دوسرے کا قتل بھی نہیں کرنا, ایک دوسرے کو گھر سے بھی نہیں نکالنا, ہے نا, ایک دوسرے کے خلاف مدد نہیں کرنی کسی کی, یعنی ایک دوسرے کے آمنے سامنے نہیں آنا. تم تو یہ سارے کام کرتے ہو, بس تم ایک ہی بات مان رہے ہو تورات کی. تو وہ کیا کرتے تھے, کچھ حصے کو مانتے تھے تورات کے اور کچھ حصے کو نہیں مانتے تھے. جیسا آج بھی مسلمان کرتے ہیں نا, کہ قرآن کی جو باتیں سمجھ میں آ جاتی ہیں ان کو تو مان لیتے ہیں, لیکن جو باتیں مشکل لگتی ہیں, سمجھ میں بھی نہیں آتی, ان کو نہیں مانتے. تو وہی کام کون کرتے تھے, یہودی بھی کرتے تھے, بنی اسرائیل بھی یہی کام کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, جو ایک دوسرے کا قتل کرتا ہے, ایک دوسرے کو گھروں سے نکالے گا, ایک دوسرے کے خلاف چڑھائی کرے گا, تو اس کے لیے کیا ہے, اس کی سزا کیا ہے, دنیا میں تو اس کو رسوائی ملنی ہی ملنی ہے. اور جو قرآن کا مطلب اللہ تعالیٰ کی کتاب کی کچھ باتیں مانے گا اور کچھ باتیں نہیں مانے گا, ان سب کے لیے عذاب کیا ہے کہ ان سب کو دنیا میں رسوائی ملنی ہے شدید, اور آخرت میں بھی ان کو سب سے زیادہ سخت عذاب دیا جائے گا. تو آپ دیکھیں کتنی ڈرانے والی بات ہے یہ, کہ یہ نہ تو بنی اسرائیل کو اجازت تھی اور نہ ہمیں اجازت ہے کہ ہم کتاب کے کچھ حصے کو لیں اور کچھ کو چھوڑ دیں, یعنی قرآن کی کچھ باتیں مانیں اور قرآن کی کچھ باتیں چھوڑ دیں. اس کے لیے شدید ترین عذاب ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. یعنی اللہ تعالیٰ الرٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے بھی یہی کام کیا تھا, ہمیں بھی اللہ تعالیٰ یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ تم یہ کام مت کرو, کیونکہ پیشن گوئی ہے نا کہ جو امت مسلمہ ہے, یعنی آپ سے امت محمدیہ ہے, وہ بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چلے گی. اس لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ بار بار ہدایت دے رہے ہیں کہ بنی اسرائیل نے یہ کیا تھا, تم یہ مت کرو, تمہیں یہ نہیں کرنا, ورنہ ان کی طرح ہی عذاب ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور پھر یہ دیکھیے ہم کتنے لوگ ہیں کہ جو قرآن کی ہر بات مانتے ہیں. سب سے زیادہ امپورٹنٹ دیکھیں, ہم روزے تو ہم رکھ لیتے ہیں, سب روزے رکھ رہے ہیں, زکوٰۃ بھی دے دیتے ہیں, زکوٰۃ بھی ہر گھر میں سے جاری ہے لگ بھگ, زکوٰۃ بھی اور نماز بھی, سب پانچوں جو ہیں ہمارے 5 پلرز آف اسلام ہیں ان کو تو ہم کر لیتے ہیں, حج بھی کر لیتے ہیں لوگ. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے قرآن کی وہی چھوڑ رکھی ہے, اور وہ کیا ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر, یعنی لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے لوگوں کو روکنا. ہم نے وہ کام چھوڑ رکھا ہے, دعوت کا کام چھوڑ رکھا ہے, سب سے زیادہ امپورٹنٹ کام ہے, فرض ہے یہ امت محمدیہ پر, وہی کام چھوڑ رکھا ہے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اتنا ناراض ہے کہ دنیا میں رسوائی مل رہی ہے. آپ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا وعدہ جھوٹا تو ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر کچھ حصہ مانو گے کچھ نہیں مانو گے تو میں تمہیں دنیا میں تو ذلت دوں گا ہی دوں گا, رسوائی دوں گا ہی دوں گا, اور آخرت میں بھی عذاب دوں گا. تو کتنی رسوائی مل رہی ہے ہر جگہ. آپ دیکھیے کہیں بھی آپ چلے جائیں ہر جگہ رسوائی ہے. قرآن والوں کو, اہل کتاب کو, جن کے پاس قرآن ہے, جنہوں نے اس کو اپنے پاس رکھ رکھا ہے, لوگوں تک نہیں پہنچاتے ہیں. کتنی رسوائی ان کو مل رہی ہے. ان کو کہیں بھی ان کو عزت نہیں ہے, کہیں بھی کیسے بھی پکڑ کر ان کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے, کچھ بھی ان کے ساتھ کر دیا جاتا ہے. کوئی انصاف نہیں ہے کسی بھی طرح کا, کسی کی مدد تک نہیں لے سکتے. حالات تو اب یہ ہو گئے ہیں. تو اب بتائیے, اور بادشاہ بھی سر پہ دیکھیے کیسے سوار ہیں, اپر لیئرز کو دیکھیے. آگے کیا ہوگا آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کی صبح, ہر روز آپ کی جو صبح اچھی ہو رہی ہے, کیا وہ آگے تک ہر روز وہ صبح اچھی رہے گی؟ جب تک قرآن کو نہیں پکڑیں گے, جب تک اللہ کا کام نہیں کریں گے, تب تک اللہ تعالیٰ بچانے والے بھی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر ہی سوار کریں گے سب کو, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے نا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ مسلمانوں پر ساری قومیں ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے لوگ دسترخوان پہ. اور وہی زمانہ آ گیا, ساری قومیں ٹوٹ پڑ رہی ہیں جیسے بھوکے دسترخوان پہ پڑتے ہیں. تو دنیا میں بھی رسوائی مل رہی ہے, دنیا میں تو ہے ہی نہیں عزت, اور آخرت میں بھی نہیں ہے. آخرت میں بھی عذاب ہے شدید ترین,
کیونکہ اتنے گناہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کام چھوڑ رکھے ہیں، اب ہر کام کو امپورٹنس دیتے ہیں سوائے قرآن کے، اسکول کو بھی، کالجز کو بھی، اور ہر جگہ ہم امپورٹنس، ہر جگہ ہر چیز کو، لیکن قرآن کو ہی کیوں چھوڑنا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ ہاں چلو اسکول مت پڑھو، صرف قرآن پڑھو. اللہ تعالیٰ نے تو کہا تھا آپ دونوں چیزیں ساتھ لے چلو. دنیا اور آخرت جو ہے وہ الگ نہیں ہے، دنیا دین دنیا ایک ہی ہے، وہ الگ نہیں ہے. تو ہم نے کیا کرا، کچھ حصے کو مان لیا اور کچھ حصے کو چھوڑ دیا. جب تک عزت نہیں ملے گی، جب تک عذاب سے باہر نہیں آئیں گے، جب تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کام نہیں کریں گے، قرآن کو پکڑ نہیں لیں گے مضبوطی سے. یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے مانا اور اپنی مرضی سے نہیں مانا، دل کرا تو پڑھ لیا، دل نہیں کرا تو چھوڑ دیا. اب تو حالات یہ ہیں آپ کا دل کرے یا نہ کرے. اتنی طبیعت خراب ہو آپ کی کہ آپ لیٹے لیٹے پڑھ رہے ہیں تو آپ لیٹے لیٹے پڑھیں، لیکن اس کام کو امپورٹنس دیں، فرسٹ پرائیورٹی دیں اس کو، سیکنڈ پہ نہیں رکھنا. اس کو سیکنڈ پہ رکھ دیا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا. تو وہی ہے کہ بنی اسرائیل کیا کرتے تھے، وہی اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتا رہے ہیں کہ گناہ کرتے تھے، زیادتی کرتے تھے، ایک دوسرے کے خلاف مدد کرتے تھے، قرآن کے تورات کے کچھ حصے کو مانتے تھے، کچھ کو نہیں مانتے. نتیجہ یہ ہوا ان کا، دنیا میں تو رسوائی ہے ہی اور آخرت کے دن بھی ان کو رسوائی ہی ہوگی. اولئک، یہی لوگ ہیں، الذین، وہ جنہوں نے اشتروا، خرید لی، اشترول، خرید لی، اشترا یشتری سے بنا ہے، یہ ماضی ہے، جنہوں نے خرید لی، یعنی ان سب نے خرید لی، الحیاتا، دنیا، زندگی، الدنیا، دنیا کی، بالآخرتی، آخرت کے بدلے. بی کو کیا کریں گے ہم یہاں پر، بدلے، آخرت کے بدلے. فلا، فا مطلب تو، لا نہیں، یخففو، ہلکا کیا جائے گا، کم کیا جائے گا. فا اس کا روٹ ہے، یعنی یہ مجہول ہے، مضارع مجہول ہے. یہ دیکھیں آخری سے پہلے بھی زبر ہے، تو خفا یخففو، نہیں ہلکا کیا جائے گا، انہم، ان سے، عذاب، ولا، و اور، لا نہیں، ہم وہ سب، ینصرون، مدد کیے جائیں گے، یعنی اور نہ ہی ان سب کی مدد کی جائے گی. نصرا ینصرو سے بنا ہے یہ، ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے، مجہول ہے، زبر ماضی میں مجہول کیسے پتہ چلتا ہے، پیش اور زبر کا کمبینیشن، تو وہی ہے یہ. تو یہ کیا ہے، مجہول، اور نہ ہی ان سب، وہ سب مدد کیے جائیں گے، یعنی ان سب کی مدد کی جائے گی. تو کیا ہے، اولئکا، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اشتروا، خرید لی، اشترول، خرید لی، حیات الدنیا، دنیا کی زندگی، بالآخرتی، آخرت کے بدلے، ولا، فلا تو نہیں، یخففو، ہلکا کیا جائے گا، انہم، ان سے، عذاب، ولہم، اور نہ ہی وہ، ینصرون، مدد کیے جائیں گے، یعنی نہ ہی ان سب کی مدد کی جائے گی. کتنا سخت ہے نا یہ، کہ انہوں نے کیا کرا، دنیا کے بدلے، یعنی جنہوں نے دنیا کی زندگی خرید لی، کس کے بدلے، آخرت کے بدلے. ہم بھی تو یہی کر رہے ہیں نا، کہ آخرت کے بدلے دنیا کو خرید رہے ہیں. ہمیں دنیا ہم فرسٹ پرائرٹی پر رکھتے ہیں، آخرت ہماری کچھ بھی ہو ہمیں فرق نہیں پڑتا. چھوٹی چھوٹی آزمائشوں پر ہمارا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے، ہم جو ہے چھوڑنے لگتے ہیں، پیچھے جانے لگتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. ایمان والے تو کبھی ڈپریشن میں ہی نہیں جاتے. جس کا ایمان مضبوط ہو، اللہ تعالیٰ پر یقین ہو، تو ان کو اسٹریس اور ڈپریشن، یہ تر بیماریاں ہی نہیں ہوتی ان کو ایسی. ان پر تو وہ تو اللہ تعالیٰ پر پکا یقین رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. تو ہم کیا ہوتا ہے، ہم چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر ہم صرف دنیا کی سوچتے ہیں، آخرت کی نہیں سوچتے. دنیا کو خرید رکھا ہے، آخرت کو بیچ رکھا ہے، آخرت کے بدلے. تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، عذاب بھی ہلکا نہیں کیا جائے گا. یخففو، خف، کم کرنے کو، ہلکا کرنے کو کہتے ہیں. ان سے عذاب بھی نہیں کم کیا جائے گا. بند کرنا تو دور کی بات، ہلکا بھی نہیں ہوگا عذاب، اور کسی بھی طرح کی کوئی مدد نہیں ملے گی آخرت میں. تو ینصرون، نصرہ سے بنا ہے، نون صاد را، نصرہ. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.